अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानीन में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं एक कंप्लीट नॉवेल के साथ हाजिर खिदमत हूँ जिसका नाम है कर्ज़े इश्क। जैसा कि मैं पहले भी आप लोगों को बता चुकी हूँ कि मैं बहुत जल्द अपने तमाम नॉवेल्स डिलीट करने वाली हूँ। अगर आपको कोई नॉवेल पसंद है तो जल्द से जल्द उस नॉवेल को विडमेट या वाई2मेट के थ्रू डाउनलोड कर लीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी पसंद के नॉवेल को री अपलोड करूं तो इस नॉवेल के कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरा व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो फौरन ज्वाइन कीजिए ताकि आप नॉवेल्स और चैनल्स की अपडेट फौरन हासिल कर सकें। चलिए चलते हैं आज के नॉवेल की जानिब। वो जो सबसे रोशन सितारा है ना, वो शिजा मम्मा है। ज़ूनी की पुरशौक निगाहों के ताक़ुब में देखते फराज ने चौंक कर सितारों से नजर हटाते हुए अपने करीब खड़ी ज़ूनी को देखा जो रीलिंग से लगी खड़ी थी। क्या कहा? दोबारा कहो बेटा। फराज की तमाम तवज्जो का मरकज ज़ूनी का पुरशौक जुमला बन गया था। जो लोग अल्लाह ताला को प्यारे होते हैं ना, वो आसमान के सितारे होते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे हम लोग जमीन के सितारे हैं। और जब जमीन का कोई सितारा अल्लाह ताला को प्यारा लगता है तो अल्लाह ताला उसको अपने पास बुलाकर आसमान का सितारा बना देते हैं। वो हैरत से उसे देख रहा था। ये सब किसने कहा तुमसे? हालांकि वो जानता था कि ये सब किसने कहा होगा, फिर भी तस्दीक चाहिए। मिनाल मम्मा ने। और किसने? जूनी के लापरवाह जवाब पे यकदम वो खामोश हो गया। पापा, मिनाल मम्मा कब आएंगी? जूनी के बजाय मानी की तरफ से सवाल उठा, जो काफी देर से खामोश खड़ा उनकी बातें सुन रहा था। फराज इस सवाल का जवाब देने से कासिर था, इसीलिए चुप ही रहा। बोले ना पापा, मिनाल मम्मा कब आएंगी? जूनी का ध्यान भी अपनी मिनाल मम्मा की सिमत मुड़ चुका था। बहुत जल्द आ जाएंगी, चलो अब अंदर चलते हैं। फराज को पता था उनका ध्यान अब मिनाल मम्मा में अटक गया है। अब वो हजारों सवालों और सवालों के जवाब में हजारों दलीलें भी मांगेंगे। उसने बालकनी से हट जाना ही मुनासिब समझा था। नानू बीमार हैं? जूनी को हैरत और परेशानी हुई। हाँ, वो कुछ खोए हुए अंदाज से बोला, फिर ठिठक कर रुक गया। नहीं बेटा, नानू तुम्हारी मम्मा के लिए कुछ उदास भी थी, इसलिए तुम्हारी मम्मा मिलने गई हैं। आ जाएंगी, ज्यादा परेशानी की बात नहीं। ऑफिस से छुट्टी मिलते ही हम भी जाएंगे। उसने टालने के साथ साथ तसल्ली भी दी। वो सर हिला के रह गए। कल से जो उदासी उनके चेहरों का अहाता किए हुए थी, फराज जानबूझकर इस उदासी को नजरअंदाज कर रहा था और वो बाप को परेशान ना करने के ख्याल से अपने दिल पर जबर करके खाना खा रहे थे। स्कूल जा रहे थे और बाप से बातें करके उनका दिल भी बहला रहे थे, क्योंकि ये उनकी मिनाल मम्मा की हिदायत थी कि छोटी छोटी बातों से कभी भी अपने पापा को परेशान नहीं करना, बल्कि उनकी परेशानी को खुद शेयर करना है। यही वजह थी कि कल से अभी तक वो अपनी मम्मा के कहे पर अमल कर रहे थे, लेकिन अपने पापा को देखकर कल से जो उनको परेशानी हो रही थी, वो अपनी मिनाल मम्मा से शेयर करने को बेताब हो रहे थे और वो मौजूद ही न थी। कल से नानू के पास गई हुई थी। चलो आराम से सो जाओ, वो उनको बेड के करीब आकर हिदायत दे रहा था। उन्होंने सादतमंदी से हुक्म पे सर झुका दिया और चादर में दुबक गए। सुबह जल्दी उठना है, इसलिए कोई बात नहीं और आराम से सो जाना है। ओके, गुड नाइट। बारी बारी दोनों के गालों पे प्यार करता वो नाइट बल्ब जलाकर अपने कमरे में चला गया। सोनी ने चेहरा बाहर निकाल के देखा तो मुलगजे अंधेरे ने खौफजदा कर दिया। उसने लरसते हाथों से मानी का नातवां कंधा थाम कर खुद को सहारा दिया। मानी, बल्ब जला लें? सोनी की डरी सहमी सरगोशी उभरी। नहीं जूनी, तुम डरो नहीं, आराम से सो जाओ, मैं जाग रहा हूँ। बल्ब जलाया तो पापा समझेंगे कि हम जाग रहे हैं, मानी ने मजबूत लहजे में कहते हुए अपने बड़ेपन का सबूत दिया। मानी, मम्मा कब आएंगी? जूनी आखिर सिसक उठी और मानी बेचारगी से देखने लगा कि अब उसे कैसे चुप कराए। जूनी, चुप हो जाओ, मम्मा को फोन करते हैं और पूछते हैं वो कब आएंगी। मानी उठ बैठा। उसके इस आइडिया पे जूनी के आंसू भी पल भर को थम गए थे। उसने नंबर डायल किए और रिसीवर चादर के अंदर खींच लिया। हेलो, कौन? दूसरी तरफ से मर्दाना आवाज उभरी। चाचू, मैं मानी हूँ, मम्मा कहाँ है? वो अपनी मम्मा के लिए ज्यादा परेशान और उदास लग रहा था। दूसरी तरफ अरकम मुस्कुरा दिया। बेमुरव्वत बाप के बेमुरव्वत बेटे हो ना, इसलिए अपने काम से काम रखते हो। मिनाल, जल्दी से आओ, बच्चों का फोन है, अरकम ने कह के आवाज दी। मानी खामोशी से सुनता रहा।
اور سناओ, जूनी कैसी है? ठीक है चाचू, नानू बीमार हैं? मानी को ख्याल आया. हाँ, थोड़ी सी तबीयत खराब है. ये लो, तुम्हारी मम्मा आ गई हैं. अरकम के बाद मिनाल की बेताब आवाज उभरी. हेलो मेरी जान, कैसे हो? मैं ठीक हूँ मम्मा, मगर जूनी डर रही है और रो भी रही है. हम अकेले सो रहे हैं. जूनी कल रात भी नहीं सोई थी. मानी ने एक ही सांस में सब कुछ कह दिया. मिनाल परेशान हो गई. तो तुम पापा से कहते ना कि वो तुम्हारे पास सो जाए. वो नहीं सोते, कल कहा था, उन्होंने डांट दिया. कहते हैं बड़े हो गए हो, बच्चे मत बनो. मिनाल को फराज की फितरत का अच्छी तरह अंदाजा था और तजर्बा था, इसीलिए खामोश हो गई. अच्छा जूनी कहाँ है? उसका लहजा काफी मुतफक्किर था. ये मेरे पास है. उसने रिसीवर जूनी को थमा दिया. मिनाल मम्मा, पापा हमको डांटते हैं और सुबह नाश्ता भी अच्छा नहीं बनाते. खाना भी इतना बुरा था, मेरी आज पोनी भी नहीं बनाई. वो रोते हुए बाप की कारकर्दगी सुना रही थी. ऐसा नहीं कहते मेरी जान, वो बिजी होंगे. और खाने को बुरा मत कहो बेटा, अल्लाह ताला नाराज हो जाएंगे. फौरन माफी मांगो. मिनाल ने प्यार से सरजनिश की. सॉरी अल्लाह ताला. उसने फौरन अमल किया. हाँ, अब डरने की जरूरत नहीं. तुम लोग लेट जाओ, मैं कहानी सुनाती हूँ. स्पीकर का बटन ऑन कर लो. उन्होंने बखुशी ये काम किया था. अपने पापा को तंग नहीं करना, जैसा वो कहें वैसा करना है. स्कूल रोज आना जाना है. पोनी नहीं बन सकती तो तुम हेयर कैचर लगा लिया करो. वो उनको समझा रही थी. मम्मा, आपकी पापा से लड़ाई हुई है ना? मानी को कल ही जूनी ने बता दिया था कि पापा मम्मा को डांट रहे थे. नहीं बेटा. अच्छा ये बताओ, कहानी कौन सी सुनोगे? उसने कुछ कहते कहते खुद को रोक दिया और फिर कहानी सुनाने लगी. और वो नींद की वादियों में उतर गए. हेलो जूनी. हेलो मानी. मिनाल की आवाज स्पीकर से उभर रही थी. वो दोनों सो चुके थे. भारी गंभीर और बोझल आवाज पे मिनाल की तरफ सन्नाटा छाया और फिर फोन बंद हो गया. फराज ने लब खींच लिए और सोए हुए बच्चों पे निगाह दौड़ाई. वो कहीं फोन करना चाहता था, लेकिन दूसरी तरफ अरकम और मानी की आवाज सुनाई दी तो रुक गया. बाद में मिनाल की आवाज आई, जो बच्चों के लिए खुद भी बहुत बेताब और फिक्रमंद लग रही थी. उसने कहानी सुनाना शुरू की तो फराज बच्चों के बेडरूम में चला आया. वो फोन सेट चादर के अंदर रखे, स्पीकर ऑन किए, बात करते करते सो चुके थे. उसने फोन सेट उठाकर साइड टेबल पर रखा और लाइट ऑन करके बाहर निकल आया. ड्राइंग रूम के मलगजे अंधेरे में उसकी उंगलियों में दहकते सिगरेट ने धुआं फैलाकर और भी अंधेरा, बोझल और मलगजा कर दिया था. लम्हा बलम्हा कश लेते हुए उसका दिमाग सोचों से और अपने कहे लफ्जों के दर्द से भारी होने लगा. सिगरेट सुलग सुलग कर जले दिल की तरह राख हो रहा था. फराज थक कर सोफे पर गिर गया और सिगरेट को एशट्रे में मसल दिया, बिल्कुल ऐसे जैसे मिनाल का दिल मसल दिया था. अपने रवैये से, अपने लफ्जों से, अपनी नफरत से उसके जहन के पर्दे पे मिनाल की आवाज, उसका लहजा तड़प तड़प कर लहरा रहा था. उसने गहरी सांस खारिज करते हुए अपना सर दोनों हाथों में गिरा लिया. अपनी जात की कमजोरी पे नदामत और पछतावा हो रहा था. अपना कहा डस रहा था. मिनाल बेगम, उठ जाओ, गुड न्यूज है तुम्हारे लिए. सफर से थकी हारी मिनाल नींद लेकर फ्रेश होना चाहती थी, मगर सुबह ही सुबह फराज ने उसके सर पे आके बाआवाज़ बुलंद कहते हुए उसे नींद में हड़बड़ा दिया. क्या? वो बौखलाई हुई हवन्नक सी सूरत लिए फराज की शक्ल देखने लगी. गुड न्यूज है जनाब, जल्दी से फ्रेश हो जाओ और खुशखबरी सुन लो. वो दिलचस्पी से मिनाल की घबराई घबराई कैफियत नोट कर रहा था. मुझे नहीं सुननी, वो खफकी से कहकर धप से दोबारा गिरी और चादर ऊपर खींच ली. मिनाल, दोबारा नहीं सुनाऊंगा, लास्ट चांस है. उसने चादर उसके चेहरे से हटाई. अच्छा सुनाओ, क्या है? वो बगैर देखे बोली और चादर को फिर ओढ़ लिया. मरो तुम. वो कमरे से निकल गया. मिनाल को चंद सेकंड्स बाद उसकी खफकी का एहसास हुआ तो उठ बैठी और वॉशरूम का रुख किया. अम्मी, फराज कहाँ है? वो नीचे उतरी तो अम्मी और ताई अम्मी को बातों में महफ पाया. अपने कमरे में है. क्यों, काम है? उन्होंने वापस मुड़ती मिनाल से पूछा. कुछ नहीं. उसने सर नफी में हिलाया और उसके बेडरूम की तरफ बढ़ी. मिस्टर फराज से मुलाकात हो सकती है? उसने फराज के कमरे का दरवाजा जरा सा धकेल कर अंदर झांकते हुए पूछा. नहीं. लहजा खफकी से लबरेज था. अच्छा, राजी से मुलाकात तो हो सकती है ना? वो अभी भी चौखट में खड़ी इजाजत की मुंतजर थी. जी बिल्कुल हो सकती है, आइए तशरीफ रखिए. वो बेड पे आड़ा तिरछा लेटा हुआ था. इजाजत देते हुए उठ बैठा. मिनाल मुस्कुरा उठी.
وہ اندر آتے ہوئے فلور کشن پر بیٹھنے کا ارادہ رکھتی تھی، مگر وہ فوراً بیڈ سے اتر گیا۔ نہیں میڈم، آپ یہاں اوپر بیٹھیں، نیچے تو ہماری جگہ ہے، آپ کے حسین قدموں میں۔ وہ خود فلور کشن پر ٹک گیا اور منال بیڈ پر بیٹھ گئی۔ فراز اس کے قریب آ گیا اور دو زانوں بیٹھتے ہوئے بہت موڈ کے ساتھ منال کے سامنے اپنی ہتھیلی پھیلائی۔ منال نے بہت سٹائل سے اپنا نازک ہاتھ اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ ملکہ عالیہ، آپ کے اس ناچیز غلام کو اپنے لیے کنیز پسند آ گئی ہے، اور کل وہ اس کنیز کے خوش قسمت ہاتھوں میں اپنے نام کی ایک حقیر سی انگوٹھی پہنا کر اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے لیے پابند کر رہا ہے، اور ان قریب اسے آپ کی سلطنت کی کنیز کے طور پر یہاں لے آئے گا۔ خوشخبری سناتے ہوئے اس نے بے جان ہوتی منال کی حالت نوٹ ہی نہ کی، بس اپنی دھن میں مگن رہا۔ نجیب بخاری اور نصیب بخاری ماں باپ کے دو ہی بیٹے تھے، کوئی بہن نہ تھی اور نہ ہی قریب کوئی اور رشتہ دار تھا۔ دونوں بھائیوں میں حد سے زیادہ پیار محبت کا رشتہ استوار تھا، اور یہی محبت ان کی اولادوں میں منتقل ہو چکی تھی۔ نجیب بخاری کے 3 بچے تھے، فراز، زوبیہ اور ارقم۔ زوبیہ کی 2 ماہ پہلے اپنے خالہ زاد سے شادی ہو چکی تھی، وہ اپنے خاوند کے ساتھ امریکہ سدھار چکی تھی۔ فراز سب سے بڑا اور ارقم سب سے چھوٹا تھا۔ نصیب بخاری کی 2 اولادیں تھیں، منال اور عمیر۔ منال زوبیہ کی ہی ہم عمر تھی اور عمیر ارقم سے 1 سال چھوٹا تھا، لیکن پھر بھی ان کزنز میں کبھی بھی چھوٹے بڑے کی فضا قائم نہیں ہوئی تھی۔ اس میں زیادہ عمل دخل فراز کا تھا، جو ہمہ وقت فریش موڈ میں رہتا تھا۔ زوبیہ کی موجودگی میں بھی وہ سب منال کو ہی تنگ کرتے تھے، کیونکہ منال ذرا غصے کی تیز تھی، ذرا سی بات پہ چڑ جاتی، لڑ پڑتی تھی، اور وہ اس کی لڑائی اس کے غصے سے لطف لیتے تھے۔ اور زوبیہ کی رخصتی کے بعد تو وہ ان تینوں کا واحد نشانہ بن گئی تھی۔ وہ تنگ آ کر چھٹیاں ملتے ہی اسلام آباد اپنے ماموں اور کزنز کے پاس چلی گئی۔ 2 دن گزرے تو فراز، ارقم اور عمیر نے باقاعدہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے توبہ کی کہ وہ منال کو اب تنگ نہیں کریں گے، اور ساتھ ہی فون کر کے اسے اپنے سونے گھر کا حال بھی سنایا۔ اپنی غیر موجودگی میں ان کی بےتابی جان کر وہ بہت اترائی۔ اب نہیں آنے والی، اب تو رزلٹ آنے کے بعد ایڈمیشن بھی یہاں ہی لوں گی، خبردار ہم تمہاری کھوپڑی توڑ دیں گے اگر ایسا سوچا بھی۔ فراز اور عمیر بیک وقت خرائے اور آخرکار خود اسے اسلام آباد لینے پہنچ گیا۔ مجبوراً منال کو اس کے ساتھ آنا پڑا۔ امی ابو کو ماموں وغیرہ کی باتیں اور پیغام سنا کر وہ 11 بجے اٹھی تو نیند اور تھکن سے برا حال تھا۔ فراز نے دل پہ پتھر رکھ کے اپنی گڈ نیوز اگلے روز پہ ملتوی کر دی اور خاموشی سے اپنے کمرے میں چلا گیا، مگر صبح 10 بجے بھی جب منال سوتی ہوئی ملی تو اس کا صبر جواب دے گیا اور وہ اس کے سر پر آ کر چیخ اٹھا، اور اس کی گڈ نیوز سننے کے بعد منال بخاری پہ کیا گزر رہی تھی وہ یکسر لا علم تھا۔ منال بخاری جو بچپن سے لے کر اب تک فراز کو اپنا عمر بھر کا ساتھی سمجھتی آئی تھی، اس کے پیار کو اپنا حق سمجھتی تھی، جس نے کبھی سوچا ہی نہ تھا کہ اس کے اور فراز کے درمیان کوئی تیسرا بھی آ سکتا ہے، وہ بت بن گئی تھی۔ آج وہ اپنے اور فراز کے درمیان دیوار حائل دیکھ کر پتھرا گئی تھی۔ اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ کل وہ کسی اور کو اپنے نام کی انگوٹھی پہنانے والا ہے، کل وہ کسی اور سے منسوب ہو جائے گا، کل وہ اس کا نہیں رہے گا، بیگانہ ہو جائے گا، کل وہ فراز کی زندگی سے بے دخل ہو جائے گی، کوئی اور آ جائے گی قبضہ جمانے، اس کے فراز کو چھیننے، اور کل کا سوچ سوچ کر وہ پاگل ہونے لگی تھی۔ دماغ شل ہو گیا، لبوں پہ چپ کے قفل تھے اور دل اختیار سے باہر ہوا جا رہا تھا۔ لمحے سرکتے سرکتے اس گھڑی کو جا پہنچے جب فراز سجی سنوری شزا کے پہلو میں جا بیٹھا اور منال سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو گیا۔ منال اس کے پہلو میں بیٹھی لڑکی کو دیکھ کر بری طرح چونکی تھی۔ شزا گیلانی اس کے کالج کی اسٹوڈنٹ تھی اور منال سے سینئر بھی۔ ہیلو منال، کیسی ہو؟ شزا نے اپنی ہی سوچوں میں غلطہ اور پیما منال کو خود مخاطب کیا۔ منال کو بھول جاؤ، یہ اسلام آباد سے بہت بدل کر آئی ہے، فراز نے سرگوشی کر کے شزا کو اطلاع پہنچائی۔ وہ مسکرا اٹھی۔ منال ان کے ہنستے مسکراتے چہروں سے نظر ہٹا کر رخ موڑ گئی۔ دل کا درد کسی پل سانس نہ لینے دے رہا تھا۔ جی چاہ رہا تھا اس پورے سجے سنورے ہال کو آگ لگا دے یا پھر اپنے آپ کو کہیں فنا کر ڈالے۔
جو منزل کے اتنے قریب رہ کر بھی اپنی منزل گنوا چکی تھی، ساحل پہ ہوتے ہوئے بھی تشنا لب تھی، اس سے زیادہ بد نصیب اور کون ہو سکتا تھا بھلا؟ کب اس نے شزا کو انگوٹھی پہنائی، کب تصاویر اور مووی بنائی گئیں، کب کھانا کھایا اور کب وہ لوگ واپس آئے، اسے کچھ خبر نہ تھی۔ اس کا دماغ لاوا اور دل ایک آبلہ بن چکا تھا، دونوں کسی بھی لمحے پھٹ سکتے تھے۔ 5 روز بخار میں مبتلا رہنے کے بعد طبیعت کچھ سنبھلی تو وہ لان میں آ بیٹھی۔ پھولوں کی خوشبو بھی دل پہ کڑی گزر رہی تھی۔ کچھ تتلیاں جو پھولوں کے سینے پہ رقص کر رہی تھیں منال کو انتہائی بری لگی تھیں، بلکہ اسے تو یہ دنیا ہی بری لگ رہی تھی۔ پھولوں اور تتلیوں کی آنکھ مچولی سے فوراً نگاہیں ہٹا کر ٹیبل پر رکھے اخبار کو گھورنے لگی۔ منال، تم نے ایک بار بھی نہیں بتایا کہ شزا تمہیں میرے حوالے سے کیسی لگی؟ فراز اچانک اس کے مقابل چیئر پر آ کر بیٹھ گیا اور خفگی کا اظہار کرتے ہوئے سوال بھی کیا۔ سچ بتاؤں کیسی لگی؟ منال نے اخبار اٹھاتے ہوئے لاپرواہی سے کہا۔ ہاں یار، سچ ہی تو پوچھ رہا ہوں، وہ جی جان سے متوجہ ہوا۔ انتہائی بری، اور اتنی بری کہ جی چاہتا ہے کہ اس کا چہرہ نوچ لوں۔ اور فراز کا فلک شگاف کا کہا بلند ہوا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں راضی، مذاق مت سمجھو۔ اس نے لفظ چبا کر ادا کیے۔ فراز ہنسے جا رہا تھا۔ اب کیا کروں، اتنی بری لڑکی میرے پلے پڑ گئی ہے۔ اس نے محسوس ہوتے ہوئے منال کو دیکھا جو بخار سے زرد اور کسی حد تک چڑچڑی بھی محسوس ہو رہی تھی۔ اسے شزا سے نفرت ہونے لگی تھی۔ اسے آج بھی یاد تھا جب بارش والے روز فراز منال کو چھوڑنے کالج گیا تھا۔ تب بس اسٹاپ پہ بھیگتی شزا کو دیکھ کر منال کو ہمدردی ہوئی اور اسے لفٹ دے دی، مگر فراز کا تمام دھیان شزا کے نازک سراپے، معصوم فریش چہرے اور خوبصورت لب و لہجے نے اپنی طرف مبذول کروا لیا تھا۔ فراز اکثر و بیشتر منال کو پک اینڈ ڈراپ کرنے لگا اور بعد میں یہ ادراک ہوا کہ شزا کے والد اسحاق گیلانی نجیب بخاری کے بہترین دوستوں میں سے ہیں۔ عرصہ دراز سے سعودیہ میں مقیم تھے۔ 2 سال پہلے پاکستان شفٹ ہوئے تھے، اس لیے اپنے پرانے دوستوں سے ابھی تک رابطہ بحال نہیں ہو سکا تھا۔ اب ملے تو اگلی پچھلی کسر پوری کر دی۔ دن رات ایک دوسرے کے ساتھ رہتے۔ منال کچھ نہ جان سکی اور اسلام آباد چلی گئی۔ فراز جو سمجھتا تھا شزا کے لیے اسے تگودو کرنا پڑے گی، مگر اب وہ پر امید ہو گیا تھا اور فوراً سے بیشتر منال کو بتانے کی کوشش کی۔ اسے واپس بلایا مگر وہ نہ مانی۔ ادھر اسحاق گیلانی بیٹی کی طرف سے پریشان تھے کہ نہ تو ان کا کوئی قریبی رشتہ دار تھا اور نہ ہی کوئی اس قابل تھا جس سے وہ بیٹی کا رشتہ جوڑتے، جو پہلے ہی ماں سے محروم تھی، اور اب وہ خود بھی کافی بیمار رہتے تھے اور وہ حقیقتاً جلد از جلد فرض سے سبکدوش ہونا چاہتے تھے۔ اپنے دوست کی حالت دیکھ کر نجیب بخاری نے فراز کا رشتہ دے دیا۔ فراز کی مراد تو بن مانگے پر آئی تھی، البتہ تائی جان کو اعتراض ہوا تھا۔ کچھ خیال کریں، گھر میں جوان بیٹی ہے، وہ نظر نہیں آئی، وہ کدھر جائے گی؟ انہیں منال ہمیشہ سے اپنی بہو کے روپ میں نظر آئی تھی۔ فکر نہ کرو، ارقم بھی جوان ہی ہے، لیکن وہ تو چھوٹا ہے، تائی جان نے خفگی سے کہا۔ بس اب چپ ہو جاؤ، ہم زبان دے چکے ہیں اسحاق کو، اور ویسے بھی اس کی بیٹی بھی لاکھوں میں ایک ہے۔ تائی جان کو چپ اور ان کی خوشیوں میں خوش ہونا پڑا تھا۔ نصیب بخاری اور عفت بیگم کو بھی کوئی اعتراض نہ ہوا۔ وہ سمجھتے تھے بیٹی کا جہاں مقدر ہوگا وہیں جائے گی، لیکن منال بخاری کو شزا کا مقدر کانٹے کی طرح چبھ رہا تھا، جو سرے راہ اتفاقاً ہونے والی ایک ملاقات سے اپنی جھولی خوشیوں سے بھر چکی تھی، اس کا دل اجاڑ چکی تھی۔ تبھی شزا کے ذکر پہ لہجہ اور الفاظ بھی کڑوے ہو گئے تھے، لیکن فراز یہ کڑواہٹ جان ہی نہ سکا۔ منال کی چپ، اس کی سنجیدگی، اس کی اداسی کا راز کب کھلا؟ جب فراز شزا کو بیاہ کر گھر لے آیا تھا، جب وہ شزا کی محبت میں پور پور ڈوبا ہوا تھا، جب وہ ہر سو شزا کی آواز اور اس کی صورت محسوس کرنے لگا، جب اسے شزا کے سوا اپنا آپ بھی دکھائی نہ دے رہا تھا، اور ایسے ہی ایک عالم میں وہ منال کی پردے بھی بھول گیا۔ شروع سے آج تک گھر میں فراز ہی وہ واحد شخص تھا جو منال کی پردے یاد رکھتا تھا، کیونکہ وہ برتھڈے دھوم دھام سے سیلیبریٹ نہیں کرتے تھے، البتہ وہ کچھ نہ کچھ اہتمام ضرور کر لیتا تھا۔ کبھی کھانا کھلانے لے جاتا، کبھی آئس کریم، کبھی منال کی پسند کا گفٹ خرید کر لے آتا، اور کبھی اپنی فیملی کے درمیان کیک کاٹ کر اس کی برتھڈے منائی جاتی تھی۔ لیکن اس روز پہلی بار فراز مکمل طور پر برتھڈے بھول گیا تھا۔ دوسرے روز اتفاقاً زوبیا کا فون آ گیا اور اس نے یوں ہی باتوں میں پوچھ لیا کہ اس دفعہ آپ نے منال کو کیا گفٹ دیا ہے؟
تب فراز کو احساس ہوا کہ وہ کتنی بڑی غلطی کر چکا ہے اور فوراً ہی منال کو ڈھونڈنے لگا۔ منال تو نہ ملی مگر اس کی ڈائری ضرور مل گئی اور اس کی ڈائری کو دلچسپی سے دیکھتے دیکھتے اپنے ذکر پر وہ تھم گیا۔ صفحات پلٹ کر دیکھے اور پھر صفحات پلٹتا گیا۔ ادراک کا پتھر دماغ میں پڑا تو فراز اس کی چوٹ سے پوری طرح بلبلایا۔ دل منجمد ہو گیا، سوچ پتھریلی ہو گئی، رگوں میں بھاگتا دوڑتا خون سن ہونے لگا تھا۔ خود اپنی ہی آنکھوں کے پڑھے پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ منال کی ڈائری شولوں کا روپ اختیار کر گئی تھی اور حقیقتاً جو کچھ اس ڈائری میں درج تھا وہ شولوں سے کم بھی تو نہیں تھا۔ فراز اپنے ساکت دل و دماغ کے ساتھ واپس لوٹ آیا۔ شزا نے یہ کیفیت دیکھی تو اصرار کر کے وجہ پوچھی مگر وہ کچھ بھی نہ بتا سکا۔ غائب دماغی سے شزا کو دیکھنے لگا اور منال جو اس ڈائری کو جلانے کے لیے نکال کے رکھ کے گئی تھی یہ جان نہ سکی کہ یہ ڈائری جلنے سے پہلے کافی کچھ جلا چکی ہے، اپنے لفظوں کے شعلے اس شخص پہ آشکار کر چکی ہے جسے منال دل سے بھلانے کا ارادہ ہی نہیں عزم بھی کر چکی تھی۔ جو چپ اور سنجیدگی کچھ عرصے پہلے منال کو گھیرے ہوئے تھی وہی چپ اور سنجیدگی اب فراز کا احاطہ کر چکی تھی اور فراز نے اس ڈائری کے بعد صرف ایک ہی حل ڈھونڈا اور گھر ہی نہیں اپنا شہر بھی چھوڑ دیا۔ گھر والوں نے روکا، اعتراض کیا مگر کام کا بہانہ اتنا معقول تھا کہ وہ سب سختی سے ٹوک بھی نہ سکے اور وہ شزا کے ہمراہ اسلام آباد چلا گیا۔ کچھ عرصے بعد انہیں مانی کی پیدائش کی اطلاع ملی، تب سب گھر والے اسلام آباد آئے، چند روز ٹھہرے پھر واپس لاہور چلے گئے مگر شزا کے اصرار نے منال کو رکنے پہ مجبور کر دیا تھا۔ تائی جان اور امی جان کا بھی یہی حال تھا کہ شزا اکیلی ہے، اس لیے منال کو چند روز اس کے پاس ٹھہرنا چاہیے، لیکن اس کا اپنے گھر میں ٹھہرنا فراز کو سخت ناگوار گزرا اور یہ ناگواری ڈھکی چھپی بھی نہ تھی مگر منال محسوس بھی نہ کر سکی اور شزا سمجھ رہی تھی فراز اپنی پرائیویسی میں منال کا وجود برداشت نہیں کر رہا، اس لیے اکھڑا اکھڑا سا نظر آتا ہے، لیکن اس حد تک اکھڑ چکا ہے شزا کو اندازہ نہیں تھا۔ میرے مانی سے شادی کرو گی؟ رات کا کھانا کھانے کے بعد منال برتن دھو کر کچن سمیٹ کر ڈرائنگ روم میں آئی تو شزا نے شرارت سے چھیڑا۔ فراز ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ میں تو کر لوں گی، آخر اتنا ہینڈسم نوجوان ہے، کون لڑکی انکار کر سکتی ہے، لیکن آپ کو میرے والدین سے بات کرنا ہوگی، آخر پیرنٹس ہی پروپوزل اوکے کرتے ہیں، انتہائی سنجیدگی سے کہتے ہوئے منال اپنی ہنسی کو بمشکل ضبط کیے ہوئے تھی۔ شزا اور فراز کی شادی کے بعد منال نے خود کو کافی حد تک کنٹرول کر لیا تھا اور یہ بھی جان گئی کہ وہ جس شزا کو برا بھلا کہتی ہے، جس کا اتنا برا سوچتی ہے، در حقیقت وہ بہت اچھی اور بہت نرم طبیعت کی مالک ہے اور فراز کی بے پناہ محبتوں کی حقدار ہے۔ تبھی اس نے رفتہ رفتہ اپنے دل میں موجود شزا کے لیے قدورتیں اپنے آنسوؤں کے نمکین کھارے پانی سے دھو ڈالی اور اب مانی کی پیدائش نے تو سب کچھ ذہن کی سلیٹ سے محو کر دیا تھا۔ وہ بالکل پہلے والی منال تھی، ہنستی کھلکھلاتی ہوئی، مگر فراز کو نفرت تھی منال سے بھی اور اس کے نام سے بھی۔ تبھی اس کی موجودگی اس کی برداشت سے باہر ہو رہی تھی۔ فراز آپ بتائیے، آپ کو یہ بہو پسند ہے نا؟ شزا نے مانی کے سرخ سرخ چمکتے لو دیتے پاؤں سے کھیلتی منال کو دیکھ کر شرارت سے کہا۔ وہ ان کی گفتگو نظر انداز کیے ٹی وی میں منہمک رہا۔ فراز بتائیے نا پلیز، شزا نے اصرار کیا۔ شٹ اپ، بکواس بند کرو، ہر وقت کا مسخرہ پن مجھے پسند نہیں۔ وہ ایک دم دھاڑ اٹھا۔ شزا کے ساتھ ساتھ منال بھی دنگ رہ گئی، اتنی چھوٹی سی بات پہ اتنا شدید رد عمل حیرت کا باعث تھا۔ وہ وہاں سے اٹھ کر جا چکا تھا اور وہ دونوں غور کرتی رہ گئی کہ ایسا کیا ہو گیا تھا جو وہ اس طرح غصے سے پھٹ پڑا تھا۔ کیا پہلے بھی کبھی ایسا بہیو کیا ہے؟ اس نے کچھ حیران اور کچھ سہمی ہوئی شزا سے پوچھا۔ نہیں، وہ تو کبھی منہ بنا کر خفگی سے نہیں بولے، مگر آج ڈونٹ وری، ہو سکتا ہے شاید آفس کی وجہ سے ڈسٹرب ہو، میں پوچھوں گی ان سے۔ مگر منال مطمئن نہیں ہوئی جب اس کے پوچھنے پہ فراز اسے مکمل اجنبیت اور سرمہری سے دیکھ رہا تھا۔ بولو نا راضی، تم نے شزا کو کیوں ڈانٹا؟ ایسا کیا کہہ دیا تھا اس نے؟ اپنے سوال کا جواب نہ پا کر منال نے پھر پوچھا۔ ایک بات کہوں منال بخاری؟ وہ ٹیرس پہ کھڑا شہر کی روشنیوں سے نگاہ ہٹا کر اس کی سمت پلٹا۔ منال کو اس کے تخاطب پہ الجھن ہوئی۔ وہ ہمیشہ اسے تنگ کرنے کے لیے منال بیگم کہتا تھا کیونکہ منال اپنے لیے بیگم کے لفظ پہ چڑ جاتی تھی۔ آج وہ منال بخاری ہو چکی تھی، اسے تو حیران ہونا ہی تھا۔ کہو راضی،
اس میں اجازت کیوں لے رہے ہو؟ اس نے پھر بھی راضی کہہ کر اسے اپنے سے قریب والا فراز ہی پاور کرایا تھا۔ میری پرسکون زندگی کو بے سکون مت کرو، تم یہاں رہو گی تو تمہارے وجود کے سائے میں شزا سے بھی نفرت کرنے لگوں گا۔ مجھے اس سے محبت ہے، میں اس سے نفرت نہیں کرنا چاہتا۔ تمہارے ہونے سے میں نے ابھی تک اپنے بچے کو غور سے نہیں دیکھا۔ میری زندگی کے آئینے میں تمہارا عکس درار ڈال رہا ہے، اس لیے پلیز یہاں سے چلی جاؤ۔ میرا آئینہ سلامت رہنے دو، ورنہ شاید میں خود ہی اس آئینے کو چکنا چور کر ڈالوں گا۔ فراز نے ایسا ہی ایک بم 1 سال پہلے مینال کی سماعتوں کے قریب پھوڑا تھا، جس کے بعد بہت مشکل سے وہ جینے کی تاب لا سکی تھی، اور آج بھی وہ ایک بم پھوڑ رہا تھا اور وہ ناسمجھی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایسا کیا کر دیا تھا اس نے جس پہ وہ اپنی کزن، اپنی دوست، اپنی ہمراز کو خود اپنے گھر سے نکلنے کا حکم سنا رہا تھا؟ راضی یہ تم؟ پلیز مینال بخاری، میں کوئی بھی سوال جواب دینے لینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، بس تم یہاں سے چلی جاؤ۔ وہ کہہ کے ٹیرس سے ہٹ گیا تھا، لیکن مینال کو برف کر گیا۔ اس نے ارقم کو فون کرتے ہوئے کوئی بھی وجہ نہ بتائی، بس اتنا کہہ دیا کہ آ کر مجھے گھر لے جاؤ۔ اس کے گھر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر بات کہہ کے وہ لاہور آ گئی تھی، لیکن تقدیر کا لکھا کیا ہے، وقت اور حالات کے اوراق پلٹے بغیر کون جان سکتا تھا؟ زندگی اور موت کے کھیل میں قسمت کا بے لگام گھوڑا اپنی بے رحم ٹاپوں تلے کب کس کو رون ڈالے گا، یہ تو آج تک اس دنیا کے میدان میں کھڑے بے شمار تماشائی بھی نہ جان سکے تھے۔ فراز تو پھر ایک عام سا تماشائی تھا، جو اس منہ زور گھوڑے کو پل بھر کے لیے محبت کی لگام ڈال کر سمجھ رہا تھا وہ اسے نہیں روندے گا، وہ اس کی ٹاپوں سے محفوظ رہے گا، لیکن یہ اس کی خام خیالی تھی۔ محض 1 سال میں ہی اس بے لگام سرکش گھوڑے نے بازی پلٹ دی۔ شزا زونی کی پیدائش پہ ڈیلیوری کے دوران ہی زندگی کی بازی ہار گئی، اور فراز کو لگا وہ بھری دنیا میں تنہا اور تہی دست رہ گیا ہے۔ 2 بچوں کا ساتھ بھی شزا کی کمی کو کب پورا کر سکتا تھا؟ وہ دنیا سے، اپنی قسمت سے بدزن تو ہوا ہی، ساتھ ہی اپنے ماں باپ سے بھی متنفر ہو گیا، جنہوں نے 1 ماہ بعد ہی زبردستی اس کی زندگی میں مینال بخاری کو شریک کر دیا تھا۔ میں اس سے شادی کر لوں جو شزا کی دشمن تھی، جو شزا سے نفرت کرتی تھی، جس نے ہمیشہ اسے برا بھلا کہا، جس نے ہمیشہ شزا کے لیے بد دعائیں کی، جو اسے قتل کرنے کے در پر تھی۔ فراز سوچ کر کھول اٹھتا، لیکن تائی اور تایا نے اس کی ایک نہ چلنے دی اور نکاح پڑھوا کر مینال کو رخصت کر دیا۔ مینال کا احتجاج کسی نے نہ سنا اور اپنے کسی نہ کردہ گناہ کی سزا میں چند لمحوں میں 2 بچوں کی ماں بنا دی گئی۔ 1 ماہ کی زونی اور 1 سال کا مانی اس کی گود میں آ گئے، مگر پھر بھی فراز کی نظر میں وہ سوتیلی ماں تھی، اور سوتیلی ماں چاہے تن من نچھاور کر دے پھر بھی اصلی ماں کا درجہ حاصل نہیں کر پاتی۔ کبھی بچے یہ درجہ نہیں دیتے، کبھی رشتے دار، کبھی دنیا والے اور کبھی شوہر۔ مینال کا شوہر بھی اسے اپنے بچوں کی سوتیلی ماں کے ترازو میں رکھ کے تولتا، اور اس کے محبت بھرے دل کو پل بھر میں خاک کا ڈھیر بنا دیتا تھا۔ اس کی معصوم ممتا منہ چھپا چھپا کے روتی، لیکن کسی کے سامنے اظہار نہ کر پاتی۔ فراز نے مینال کی روح کو اس قدر چرکے لگائے کہ وہ لبوں سے اف کا لفظ تک نکالنا بھول گئی، بلکہ وہ تو اپنی ذات کا نام بھی بھول چکی تھی کہ وہ مینال بخاری ہوا کرتی تھی۔ اب تو بس یہی یاد تھا کہ وہ سوتیلی ماں ہے، فراز اور شزا کے بچوں کی، جس کا کام بس کام کرنا تھا، ان کے کپڑے دھونا، فیڈر بنانا، ان کے لیے راتوں کو جاگنا، نہلانا، اسکول بھیجنا، ہوم ورک چیک کرنا، اور پھر اپنے سوتیلے بچوں کے باپ کا خیال رکھنا، بے دام غلام کی طرح۔ رومان 8 سال کا اور زونا 7 سال کی ہو چکی تھی، اور مینال بخاری کی سزا کی عمر بھی 7 سال ہو چکی تھی۔ ان 7 سالوں میں اس نے اپنی گناہ کی پوٹلی کو 7000 مرتبہ کھول کر دیکھا اور اپنا سب سے عظیم گناہ تلاشنے کی کوشش کی، جس کی وہ عرصہ دراز سے سزا کاٹ رہی تھی اور نہ جانے آئندہ کب تک کاٹنی تھی۔ وہ جو شزا کے لیے شادی سے پہلے تھوڑی سی کثافت اپنے دل میں رکھتی تھی، اس نے ان 7 سالوں میں اس کثافت کو بچوں کے کپڑے دھوتے ہوئے بارہا دھویا تھا۔ اس کے بچوں کے گیلے کیے ہوئے بستر پہ خود سو کر ان کو سینے پہ سلاتے ہوئے ہر غلطی کا مداوع کیا تھا، اور مداوع ہو چکا تھا، تبھی تو بچے اس سے اس قدر محبت کرتے تھے، اسے مما کہتے تھے، اسکول سے آتے تو دیوانہ وار لپکتے تھے۔ فراز آج تک اجنبی تھا، وہ اگر کوئی کام بہت لگن سے، بہت دل سے کر رہی ہوتی تو وہ فوراً اسے دھتکار دیتا۔
बीवी बनने की कोशिश मत करो। और वो हमेशा उसके नोकदार जुमलों की चुभन लब खींच के बर्दाश्त कर जाती, हमेशा अपने अंदर उठते आंसुओं को पलकें झपक झपक कर पी जाती। इन 7 सालों में एक बार भी वो उसके सामने रोई नहीं थी, एक बार भी जबान को शिकवे के बोझ से कमजोर नहीं किया था। उसका हर वार सहा, हर चोट खाई, लबों को बेहद मजबूती से सी डाला। उसके सामने हर्फ आह निकालना भी मिनाल बुखारी को गवारा नहीं था, लेकिन न जाने कब और कैसे वो छोटी सी बात पे सालों बाद सब्र का दामन छोड़ बैठी और फराज की बात पे फट पड़ी। क्या कहा? मैं सुतेली माँ हूँ। वो यकदम बिफर गई और उसकी सिमत मुड़ी। सुबह से जूनी मिनाल का पल्लू थामे बसूरती फिर रही थी और मिनाल उसके बसूरने का कोई भी नोटिस लिए बगैर अपने काम में लगी रही। लेकिन सीढ़ियां उतरती मिनाल को कपड़ों का बंडल उठाए एहसास ही नहीं हुआ कि जूनी भी पीछे आ रही है। कुशन का कवर बेध्यानी में सीढ़ी पर गिर गया और जूनी का पांव उलझते ही चीख बुलंद हुई। फराज आज संडे होने की वजह से घर पे ही था और जूनी और मिनाल का ये आगे पीछे रोने बसूरने का खेल भी देख रहा था, लेकिन खास तवज्जो न दी। मगर अब जूनी को गिरते देखकर लपक के उसके पास आया। मिनाल भी बौखला चुकी थी। जूनी, वो तमाम कपड़े फेंक कर मुड़ी और फराज के हाथों से जूनी को लेना चाहा। सन्नाटेदार थप्पड़ मिनाल और अपनी चोट से निढाल जूनी को भी चकरा के रख गया। खबरदार, तुमने मेरे बच्चों को हाथ भी लगाया तो। वो खूनख्वार नजरों से देखता मिनाल को कत्ल करने के दर पे लग रहा था। मिनाल का गाल थप्पड़ की शिद्दत से नहीं, उसकी बात की शिद्दत से जल के रह गया। आसाब झंझना उठे। मिनाल मम्मा। जूनी फराज के हाथों से फिसल के मिनाल की सिमत लपकी, क्योंकि उसे पता था जख्म का मरहम मिनाल मम्मा के पास है और किसी के पास नहीं। नहीं है ये तुम्हारी माँ, ये नागिन है, ये आस्तीन का सांप है। इसने तुम्हारी माँ को डस लिया है। ये तुम्हारी और मानी की माँ की कातिल है। इसकी बद्दुआओं और आहों ने मार डाला है तुम्हारी माँ को। ऐसे अल्फाज वो अक्सर और बेशतर बोलकर उसके जज्बात को सरप लगाता रहता था, लेकिन आज सूनी के सामने ये गुलफशानी मिनाल को धुआं धुआं कर गई। वो शादी के फौरन बाद ही जान गई थी कि फराज ने उसकी डायरी पढ़ ली थी, मगर उसे कोई नदामत न हुई, क्योंकि वो बदल चुकी थी। वो दिल की नगरी कूड़े करकट से पाक कर चुकी थी, लेकिन फराज उसके बदले उसे इस तरह तमाम उम्र अजियत देगा, मिनाल को अंदाजा नहीं था। और आज तो ये अजियत ज्यादा ही तकलीफ दे लग रही थी। नहीं, ये मेरी मिनाल मम्मा है। सूनी बाप के हिसार से अपना आप छुड़ा रही थी। मिनाल मुड़ गई, लेकिन फराज का जुमला पर्ची की सूरत उसकी हस्ती को लहूलुहान कर गया। ये तुम्हारी सोतेली माँ है, सोतेली माँ। उसने झंझोड़ कर जूनी को कहा। सोतेली माँ है, तभी तो सुबह से तुमको रुला रही है। वो मासूम बच्ची को न जाने क्या बावर कराना चाहता था। मिनाल तहय्युर से पलटी थी। मैं सोतेली माँ हूँ? मैं इसे रुला रही हूँ? मुझे कह रहे हो? आज न जाने क्यों उसे सोतेली माँ का लफ्ज किसी निस्तर से कम नहीं लगा था। आज इस लफ्ज की चुभन से रूह तक बिलबिला गई थी। हाँ, तुम्हें कह रहा हूँ, तुम हो सोतेली, क्या नहीं हो? वो कहते हुए तमस्कराना अंदाज में देखने लगा तो मिनाल की बर्दाश्त गुब्बारे की तरह फट गई। हाँ, मैं हूँ सोतेली। ये बच्चे मेरे नहीं, तुम्हारे हैं, तुम्हारी बीवी शिजा के हैं। मैं सोतेली हूँ, नागिन हूँ, आस्तीन का सांप हूँ। लेकिन फराज बुखारी, सिर्फ इतना बता दो, इस नागिन ने, इस आस्तीन के सांप ने, इस सोतेली माँ ने तुम्हारे इन बच्चों के लिए इतने दर्द क्यों सहे हैं? क्यों इनको पालते पालते आंखों में जख्म और दिल में शगाफ डाल लिए हैं? क्यों सोतेले बच्चों की परवरिश करते हुए खुद को खाक बना लिया है? क्यों इन बच्चों के लिए अपनी उम्र त्याग डाली है? बताओ फराज बुखारी, मैंने ऐसा क्यों किया? तुम क्या बताओगे? मैं बताती हूँ, मुझसे सुनो। मैंने तुम जैसे इंतहाई बेहिस और खुदगर्ज शख्स से मोहब्बत की थी, जिस पे आज मुझे शर्मिंदगी होती है। सोचूं तो नदामत से अपना सर अपनी ही जात के आगे झुक जाता है कि मैं मिनाल बुखारी एक कम ज़र्फ की मोहब्बत में खुद को मुब्तला कर बैठी थी। मुझे तो तुम्हारी बेहिसी का अंदाजा शिजा से शादी से पहले ही हो गया था। जो शख्स किसी की मोहब्बत की आंच नहीं महसूस कर सकता, वो खुद किसी से क्या मोहब्बत कर सकता है? तुम्हें शिजा से मोहब्बत नहीं थी, तुम उसकी खूबसूरती पे फिदा हुए थे। लेकिन मैं ऐसी नहीं थी मिस्टर फराज। मैं मोहब्बतों की कदर जानती थी। शिजा की तुमसे मोहब्बत देखकर मैंने अपने कदम पीछे हटा लिए, तुमको दिल से निकाल दिया, और शिजा के लिए जो नफरत मेरे दिल में थी वो उसके आने से और उसे जानने से दूर हो गई।
میں نے دل کی گہرائیوں سے اس کی دائمی خوشیوں کی دعا مانگی اور تائی جان اور تایا جان کی خوشی اور رضا میں راضی ہوتے ہوئے خود سے 2 سال چھوٹے ارقم کے لیے سر جھکا دیا، اس کے لیے حامی بھر لی۔ اگر تم میرے دل میں زندہ ہوتے تو میں ایسا ہرگز نہ کرتی، کبھی بھی ارقم کے لیے رضامندی نہ دیتی، مگر میرے دل کے آئینے سے تمہارا ایک ایک نقش مٹ چکا تھا۔ تائی جان اور تایا جان ان قریب ہماری منگنی کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن شزا کی موت نے سب کچھ بدل کے رکھ دیا، اور میرے ہزاروں مرتبہ کے انکار کے باوجود مجھے تمہاری اس گھٹن زدہ زندگی میں آنا پڑا۔ تمہارے رویے کے باوجود میرا دل تمہارے دکھ پہ دکھی تھا، تمہاری اجڑی حالت پہ افسردہ تھا۔ تبھی میں نے سب کچھ بھلا کر تمہارے گھر اور بچوں کو اپنا سمجھا۔ شزا کے بچے ہونے کے ناطے بھی تمہارے بچے میرے لیے اہم تھے۔ میں نے ہر طرح سے تمہارے دکھ، تمہاری تکلیفوں کا مداوع کرنے کی ہر ممکن کوشش کر ڈالی، اور اس کوشش میں میری مٹھی سے 7 سال بھربھری ریت کی طرح پھسل گئے۔ مجھے پتا ہی نہ چلا، اور 7 سال گنوا کر بھی آج دیکھو تو کیا ملا ہے مجھے؟ ناگن کا لقب، آستین کا سانپ، سوتیلی ماں، قاتل، اور تمہارے بچوں کو رلانے والی۔ 7 سال میں نے تمہارے بچوں کے آنسو اپنی پلکوں سے چن لیے، ان کی سسکیاں اپنی دھڑکنوں میں چھپا لی۔ وہ یاد نہیں؟ آج پل بھر کو بیٹی روئی تو 7 سالوں کی ہنسی کھلکھلاہٹ بھول گئے؟ اتنا عرصہ میں نے سوتیلے بچوں کو سنبھالا تو کس گناہ کی پاداش میں ایسا نہ بھی کرتی تو کیا کر لیتے؟ آخر کیا رشتہ تھا میرا تمہارے بچوں سے؟ سوتیلی ماں کا۔ اور جانتے ہو سوتیلی مائیں کیسی ہوتی ہیں؟ لوگ تو سوتیلی ماں کہہ کر سوتیلی ماں پہ صرف نشتر چلانا جانتے ہیں۔ اب اس سوتیلی ماں کے دل پر کیا گزرتی ہے، یہ لفظ اس کے احساس کو کس طرح مجروح کرتا ہے، یہ جاننے کی کوشش نہیں کرتے۔ ماں صرف ماں ہوتی ہے، سوتیلی اور سگی کا احساس اسے تم جیسے لوگ دلاتے ہیں۔ وہ سوتیلی ہرگز نہیں ہوتی، اسے سوتیلا بنایا جاتا ہے، جیسے منال بخاری کو بنایا گیا ہے۔ اور تم کیا سمجھتے ہو میں نے تمہارے اور شزا کے بچوں پہ قبضہ کر لیا ہے، ان پہ اپنا حق جما لیا ہے؟ یہ بھول ہے تمہاری۔ پوچھو اپنے بچوں سے کہ ان کی ماں کون ہے۔ میں نے کبھی بھی انہیں غلط فہمی کے آغوش میں نہیں لپیٹا، ان کو شروع سے باور کرا دیا تھا کہ ان کی ماں شزا ہے، اور میں سوتیلی ماں، صرف سوتیلی ماں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوں، کیونکہ مجھے اچھی طرح علم تھا کہ تمہاری کمظرفی ایک نہ ایک دن بچوں پہ یہ حقیقت ضرور آشکار کرے گی، اور اس دن کے خیال سے میں نے بہت پہلے ہی ان کی ماں کے بارے میں بتا دیا تھا۔ اب تمہارے بتانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ وہ اپنے اختیار سے باہر ہوئی تھی تو پھر خود کو کنٹرول کرنا بھول گئی، تیز تیز بولتے ہوئے سانسیں پھول رہی تھیں اور آنسو متواتر رخساروں پہ بہ رہے تھے۔ آج پہلی بار فراز نے اس کی آنکھوں کو آنسوؤں سے بھرا دیکھا تھا، آج پہلی بار ضبط کا دامن ہاتھ سے چھوٹا تھا۔ فراز کو اپنا آپ کہیں بھی دکھائی نہ دے رہا تھا، نہ زمین پہ نہ آسمان پہ، شاید کہیں خلاؤں میں بکھر چکا تھا۔ اگر میں ناگن تھی تو اپنے بچوں کو میرے حوالے کیوں کیا؟ اگر میں آستین کا سانپ تھی تو مجھے گھر میں جگہ کیوں دی؟ اگر میں سوتیلی تھی تو اپنے بچوں کی تربیت، ان کی پرورش میرے ہاتھوں کیوں کرائی؟ بولو مسٹر فراز، منال بخاری اگر اتنی ہی بری خصلتیں رکھتی تھی تو اسے گھر سے نکالا کیوں نہیں؟ 7 سال برداشت کیوں کیا؟ شاید اس لیے کہ بے دام غلام میں اثر آ چکی تھی، شاید اس لیے کہ اپنے بچوں کی مفت میں آیا مل چکی تھی، شاید اس لیے کہ تمہیں تختہ مشق چاہیے تھا، اور منال بخاری کتنی آسانی سے تختہ مشق بن گئی، تمہاری تمام ضرورتوں کو پورا کرتی گئی، بغیر کسی غرض، بغیر کسی مطلب کے، کبھی کسی صلے کی توقع ہی نہ کی، کبھی بدلے میں 2 گھڑی کا سکون بھی نہ مانگا، اپنے اندر کی عورت کو مار ڈالا، اپنے ارمان تک پھونک ڈالے۔ کیا تمہارے خیال میں تم سے شادی سے پہلے میں بیوہ ہو چکی تھی، جو میرے دل میں کسی بھی حوالے سے کوئی ارمان، کوئی خواب، کوئی آرزو نہیں تھی؟ میں ایک عورت تھی فراز بخاری، اور عورت کے اندر خواہش، ارمان، خواب اور محبت کی طلب مرد سے زیادہ ہوتی ہے، لیکن منال بخاری نے تمہارے پاس آ کر اپنے تمام خواب، تمام خواہشیں، تمام ارمان اور محبت کی نوخیز طلب کو تمہارے بچوں کی نظر کر دیا، سوتیلے پن کو مٹانے کی دھن میں اپنا سب کچھ تمہاری نفرت کے ایندھن میں رکھ کر جلا ڈالا۔ لیکن پھر بھی آج تک تم جیسے خود غرض اور بے حس شخص کو اس احساس کی آنچ تک نہیں پہنچی، اور میں اس بے حس انسان کے ساتھ رہتے رہتے خود بھی شاید بے حس ہوتی جا رہی ہوں، لیکن میں بے حس ہونا نہیں چاہتی، اس لیے خود کو اس گھٹن زدہ گھر اور خود غرض انسان کی حدود سے دور کر لینا چاہتی ہوں۔ میں تمہارے بچوں کو رلاتی ہوں،
اس لیے بہتر ہے تم اپنے بچوں کی خود دیکھ بھال کرو اور ان کی خواہشیں خود پوری کر لو، کیونکہ مجھے پتا ہے 7 سال اور بھی میں تمہاری اور تمہارے بچوں کی خدمت گزار بنی رہوں، پھر بھی سوتیلی کا دھبا اپنے دامن سے نہیں دھو سکوں گی۔ اس لیے میں یہ دامن دھو دھو کر ہلکان ہونے کے بجائے یہ دھبا یہیں چھوڑ کر جا رہی ہوں، صرف اور صرف اس واسطے کہ آج منال بخاری ہار گئی ہے، کمزور ہو گئی ہے، تم جیت گئے، تمہاری مضبوط نفرت جیت گئی، اور منال بخاری کی طرف سے تمہیں یہ جیت بہت بہت مبارک ہو۔ اپنے آنسوؤں کو سختی سے رگڑتی ہوئی وہ پلٹی اور کمرے میں چلی گئی۔ زونی اس جھڑپ سے ڈر کے کمرے میں دبکی ہوئی تھی، اپنی چوٹ بھی بھول گئی تھی اور ضد بھی جو وہ صبح سے منال سے لگائے بیٹھی تھی۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد منال باہر نکلی تو صرف چادر کے ہمراہ دکھائی دی۔ میں پہلے بھی یہاں خالی ہاتھ آئی تھی، اب بھی یہاں سے خالی ہاتھ جا رہی ہوں، کبھی یہ مت کہنا کہ میں تم سے کچھ لے گئی تھی۔ تمہارا سب کچھ اپنے مقام پہ چھوڑے جا رہی ہوں، اور ہاں 7 سالوں میں پہلی مرتبہ میں نے تمہاری بیٹی کی ضد پوری نہیں کی اور اسے رلایا ہے، لیکن ایک مرتبہ بیٹی سے ضرور پوچھ لینا کہ منال بخاری نے تمہیں کیوں رلایا تھا۔ وہ کہہ کر رکی نہیں، فوراً سے پیشتر دہلیز پار کر گئی۔ فراز اسے پکارنے کی ہمت مجتمع کرتا رہ گیا، لیکن اسے پکارنے کا حوصلہ نہ کر سکا۔ تمام ہمتیں، تمام حوصلے آن کے آن میں ڈھہ گئے۔ وہ صوفے پہ گرنے کے سے انداز میں بیٹھ گیا۔ بہت دیر گزر گئی جب مانی میچ کھیل کر واپس گھر آیا اور گھر کا دروازہ کھلا دیکھ کر تشویش میں مبتلا ہو گیا۔ منال ماما، ماما! اس نے ڈرائنگ روم میں خاموش شکستہ باپ کو بیٹھے دیکھ کر کوئی نوٹس نہیں لیا اور متواتر خاموشی پا کر اور زور سے پکارنے لگا۔ وہ تو ہمیشہ ان کی ایک پکار پہ 100 مرتبہ ہاں بولتی تھی، لیکن آج تو پورے گھر میں خاموشی اور سناٹے کا راج تھا۔ مانی نے گھبرا کر ایک ایک کمرہ، باتھ روم، کچن سب کچھ دیکھ ڈالے، لیکن منال ماما نظر نہ آئی۔ پاپا، منال ماما کہاں ہیں؟ مانی نے آخر میں تھک ہار کے فراز کو مخاطب کیا۔ فراز نے آج تک اتنے عرصے میں بس اپنی اولاد کا یہ فرض ادا کیا تھا کہ ہر مہینے سودا سلف کچن میں ڈلوا دیتا تھا، ان کے جوتے، کپڑے اور اسکول کا خرچ ادا کر دیا کرتا تھا اور ان کی ولدیت کے خانے میں اپنا نام درج کروا رکھا تھا۔ اس نے آج تک بچوں کی کوئی کیئر نہ کی تھی، کبھی پاس بٹھا کر پیار نہ کیا اور نہ خود سے قریب آنے کا موقع دیا۔ تبھی وہ اسے کم کم ہی مخاطب کرتے تھے۔ ان کی زندگی کا محور منال ماما تھی۔ پاپا، منال ماما کہاں ہے؟ اب زونی بھی آ چکی تھی۔ وہ لاہور گئی ہے، آ جائے گی، فراز کہہ کر وہاں سے اٹھ گیا۔ شام گہری ہوتے ہوتے رات میں ڈھل گئی۔ وہ ہمیں بتائے بغیر چلی گئی؟ مانی کو حیرت ہوئی۔ مانی، وہ پاپا کی ماما سے لڑائی ہوئی تھی، وہ منال ماما کو ڈانٹ رہے تھے، سونی نے اٹک اٹک کر بتا دیا۔ مبادہ اس کے نک چڑے پاپا نہ سن لیں۔ کیوں؟ وہ میں نے کل گڑیا کا بھائی دیکھا تھا نا، مجھے بہت پیارا لگا، میں نے ماما سے کہا مجھے بھی ایسا بھائی لا دیں۔ وہ کہتی ہے تمہارا بھائی مانی ہے، لیکن مانی مجھے تو چھوٹا بھائی چاہیے، تم تو بڑے ہو نا۔ اور ماما کہتی ہے اب مجھے اور بھائی کبھی نہیں ملے گا۔ انہوں نے مجھے ڈانٹ دیا اور اللہ میاں سے مجھے ایک اور بھائی لے کر نہیں دیا۔ میں گر گئی اور پاپا نے ماما کو مارا بھی۔ کیا؟ مانی تڑپ گیا تھا۔ ہاں، بہت زور سے مارا تھا، اور پاپا کہتے ہیں منال ماما ہماری اسٹیپ مدر ہیں، لیکن تم جانتے ہو نا وہ اسٹیپ مدر نہیں ہے۔ زونی کے الفاظ باہر کھڑے فراز کو شولوں پر گرا گئے۔ پچھتاوے کی آگ چاروں اور دہکی اور پھر بڑھتی چلی گئی۔ اس آگ نے فراز کو سرتاپا اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ اپنا اور منال کا موازنہ کرنے بیٹھا تو اس کا پلڑا نیچے ہی نیچے دکھائی دے رہا تھا اور اپنا پلڑا ہواؤں میں لہراتا ہوا دکھائی دیا، بے وزن، ہر قسم کے بوجھ سے آری۔ یہ احتساب بہت کٹھن تھا۔ فراز ارقِ انفاس سے پھیگنے لگا۔ بچے الگ اپنی متفکر دنیا اور سوچوں میں بھٹک رہے تھے۔ نہ جانے کب اور کس طرح اس نے کھانا کھا کر سونے کا کہا۔ مانی نے پاس سونے کا اصرار کیا تو فراز نے اپنی سوچوں کی یورش میں مانی کو ڈانٹ کر سلا دیا۔ صبح بمشکل ناشتہ بنا کر اسکول بھیجا، پھر ان کے لیے رات کا کھانا اور دوپہر کا لنچ بنایا۔ شام کو امی کا فون آیا۔ انہوں نے جو کہا سو کہا، لیکن نجیب بخاری حد سے زیادہ مشتعل ہو رہے تھے۔ اس نے سب کچھ خاموشی سے سنا کیونکہ وہ یہ سب سننے کا حقدار تھا۔ منال تو ان کے پاس آ کر بھی خاموش ہی رہی تھی۔ اس کا اس طرح پہلی بار اکیلے آنا خود ہی ان کے مسئلے کو ظاہر کر رہا تھا، اور وہ منال سے کچھ بھی کہے سنے بغیر سب کچھ جان چکے تھے۔
तभी अपने बेटे को लानत मलामत की और उम्र भर शक्ल ना दिखाने का हुक्म सुनाकर फोन बंद कर दिया था। लेकिन अब फोन पे मानी, जूनी और मिनाल को बातें करते हुए उदास और एक दूसरे के लिए फिक्रमंद देखकर फराज को बेचैनी और अजियत का एहसास होने लगा। पछतावे का बोझ मजीद बढ़ता जा रहा था। वो जो सबसे रोशन सितारा है ना, वो शिजा मामा है। कुछ देर पहले सोनी का कहा हुआ जुमला कानों में गूंजा तो फराज की पलकें नम हो गईं। सोफे की बैक से टेक लगाए मलकजी से अंधेरे में भी वो ड्राइंग रूम की दीवार पर आवेजा मानी, जूनी और मिनाल की तस्वीर बआसानी देख सकता था। तुम बहुत अच्छी हो मिनाल, बहुत अच्छी। मैं अपनी बुराई, अपनी नफरत में तुम्हारी अच्छाई, तुम्हारी मोहब्बत देख ही नहीं पाया। तुम सच कहती हो, मुझसे ज्यादा बेहिस और कौन होगा भला। फराज की आंखों की नमी उसके दिल को भी नम कर रही थी। 2 दिन के रतजगे के बाद आज आंख लगी तो नींद से हाथ छुड़ाना मुश्किल हो गया। किसी ने उसे जगाना भी मुनासिब न समझा। बच्चों की मध्यम सरगोशियां करीब सुनाई दे रही थीं, लेकिन फिर भी नींद इतनी गहरी थी कि उसके हिसार से वापस निकलना दुश्वार लग रहा था। बच्चों की सरगोशियों के अलावा भी घर में चहल पहल का एहसास हो रहा था। कुछ देर बाद माथे पे नन्हे नन्हे बूसे महके तो उसकी रूह जैसे शांत हो गई। फिर वो सरगोशियां और आहटें उससे दूर हो गईं। तब तन्हाई के एहसास से आंखें खुल गईं। मानी, जूनी, वो बेकरारी से पुकार रही थी। वो कहीं भी नजर न आए तो नंगे पैर कमरे से बाहर निकली। अरकम, मानी और जूनी की आवाजें आ रही थी। उसने अरकम और नायमा से पूछा। नायमा अरकम की बीवी थी। नहीं, ये तो चीकू और पिंकी खेल रहे हैं। अरकम ने नफी में सर हिला दिया। मिनाल के चेहरे पे मायूसी छा गई, चेहरा बुझ सा गया। नीचे आ जाओ, सब ड्राइंग रूम में बैठे हैं। नायमा ने पलट कर मशवरा दिया। नहीं, मेरे सर में दर्द हो रहा है, वो कहकर मुड़ी। मिनाल मम्मा, नीचे से जूनी ने चीख के पुकारा और मिनाल 1 सेकंड की ताखीर किए बिना नीचे उतर चुकी थी। मेरी जान, मेरी गुड़िया, मानी कहाँ है? वो उसे वालेहाना चूमते हुए कह रही थी। मम्मा, मानी भी पास आकर उसकी आगोश में समा गया था, लेकिन जैसे ही कुछ फासले पे सोफे पे बराजमान फराज पे नजर पड़ी तो तमाम जोश, तमाम वलवला एकदम ही सर पड़ गया। इतनी महवियत अच्छी नहीं भाभी जान। अरकम शरारत से गोया हुआ तो मिनाल चौंक गई। उसके चेहरे पे पथरीले तासुरात रकम थे। अरकम पल भर को गड़बड़ा गया। तुम्हारी भाभी जान की डेथ हो चुकी है और मैं तुम्हारी भाभी नहीं, चचाजाद बहन हूँ, समझे तुम? इंतहाई सपाट और सफाक अंदाज से कहती वो जैसे आई थी वैसे ही चली भी गई। ये मिनाल उस मिनाल से यकसर मुख्तलिफ थी जो 7 साल फराज की खामोश ताबे थी। अरकम ने कंधे उचका दिए और फराज के हौसले दोबारा से पस्त होने लगे। दोनों बच्चे आते ही ऊपर के पोर्शन में भाग चुके थे, जहां उनकी नानू, नाना, मामू और उनकी नई नवेली दुल्हन और सबसे बढ़ के उनकी मिनाल मामा मौजूद थी। तुम लोग दादू और दादा के पास क्यों नहीं जाते? मिनाल का लहजा सख्त था। गए थे मम्मा, मानी ने वजाहत दी। अभी भी उनके पास जाकर बैठो, जाओ हरी आप। मिनाल, क्या करती हो? खेलने दो बच्चों को, आज तो आए हैं, बातें करने दो हमसे। नसीब बुखारी ने बेटी को टोका। नहीं अब्बी जान, इन्हें अपने बाप के पास रहने की आदत टालना होगी। उठो शाबाश। वो हद से ज्यादा सफाक हो रही थी। मिनाल, पागल मत बनो। मिनाल, छोड़ो बच्चों को। उमैर ने उठकर मानी और जूनी का बाजू उसके हाथों से छुड़ाने की कोशिश की। नहीं उमैर, मैं इन बच्चों की सौतेली माँ हूँ और सौतेली माओं के पास अपने बच्चों को छोड़ना सरासर हिमाकत होती है, लेकिन मैं ये हिमाकत अब नहीं होने दूंगी। जाओ यहाँ से। वो कहते कहते बच्चों पे भी चीख उठी और खुद से दूर कर दिया। वो साकित खड़े नासमझी के अंदाज में पहली बार अपनी मिनाल मम्मा को इस तरह गुस्से में देख रहे थे। बेटा, तुम लोग कमरे में महरीन आंटी के पास जाकर खेलो। शाबाश। उमैर ने बच्चों को अपने कमरे में भिजवा दिया। बैठो यहाँ। उमैर उसे अपने सामने सोफे पर बिठाकर उसका हाथ थाम चुका था। जो कुछ इतने अरसे में तुम्हारे साथ हुआ है हम सब जानते हैं। हम अंधे नहीं थे कि इतने वाज़ेह मनासिर भी न देख सकते, लेकिन जब तुम्हारे हौसले, तुम्हारे सब्र, तुम्हारे इस्तक़लाल को देखते थे तो खामोश हो जाते थे, क्योंकि अगर हम बोल पड़ते तो तुम्हारी तमाम रियासत रायगां चली जाती। अब जब तुम्हें अपनी रियासत का सिला इन बच्चों की मोहब्बत, तवज्जो, उनकी चाहत की सूरत मिल रहा है तो तुम मुंह मोड़ रही हो, अपनी मेहनत, अपने सिले के फल से इनकार कर रही हो। ये कहाँ की अक्लमंदी है?
उमैर को बड़ी बहन के जज्बात का अच्छी तरह अंदाजा था, तभी उसे तहम्मुल से समझा रहा था। उमैर, तुम नहीं जानते, मैं सौतेली हूँ, और सौतेली सौतेलेपन को मिटाते मिटाते मर भी जाए तब भी सौतेली ही कहलाती है। मैं भी हार चुकी हूँ, थक चुकी हूँ। उसका गला रुंध गया, हलक में आंसू अटकने लगे। वो एकदम वहां से उठी और भागती हुई अपने कमरे में बंद हो गई। फराज और बच्चों को लाहौर आए हुए तकरीबन एक हफ्ता हो चुका था और इस एक हफ्ते में एक बार भी वो नीचे नहीं उतरी थी। हालांकि फराज एक मर्तबा चचा जान और चची जान से मिलने ऊपर आया था। उमैर की बीवी महरीन ने खाना खिलाकर भेजा, लेकिन फिर भी वो मिनाल को देख नहीं सका। वो गोशा नशीन हो चुकी थी। आज घर में खासी चहल पहल थी और मिनाल के अपने हुजरे से निकलने के खासे चांस भी थे। आज नायमा की बर्थडे है, इसलिए तुम्हें हमारे साथ रेस्टोरेंट चलना होगा। अरकम उसके कमरे में दाखिल हुआ तो वो खिड़की से टेक लगाए बाहर के नजारों में महव दिखाई दी। लेकिन अरकम, मेरी तबीयत। प्लीज मिनाल, एक बेमुरव्वत शख्स के साथ रहकर तुम बेमुरव्वत हो जाओगी, मुझे अंदाजा नहीं था। फराज भाई को इस दावत में इनवाइट किया तो उन्होंने काम का बहाना करके इस्लामाबाद का रुख कर लिया। ओह, वो चला गया, थैंक गॉड। मिनाल ने जैसे इस खबर पे सुख का सांस लिया। जाना कहाँ है? उसने अपने तने हुए आसाब ढीले छोड़ते हुए सफसार किया। यार, रेस्टोरेंट, बस अपनी फैमिली की टेबल रिजर्व करवाई है। इससे बेहतर तो ये था कि तुम घर पर सेलिब्रेट कर लेते। हमारा यही इरादा था, मगर नायमा बाहर एंजॉय करना चाहती है। तुम 6 बजे तक तैयार हो जाना, और हाँ, तैयार अच्छे तरीके से होना। आखिर नायमा को पता तो चले कि मेरी कजन भी। बस बस, मक्खन अपने पास रखो, जाओ यहाँ से। उसने अकरम को मुस्कुराते हुए बाहर धकेला। वो गुनगुनाता हुआ बाहर निकला। बच्चे भी चले गए मुझसे मिले बगैर। कम से कम उनको तो मुझसे मिलना चाहिए था। वो तैयार होते हुए बच्चों से शिकवा कुना और अफसुर्दा थी। वो उनके दिए हुए टाइम पे तैयार होकर नीचे उतरी तो नायमा, उमैर, अरकम, महरीन, उनके बच्चे सब खुश हो गए। ताई जान ने बाकायदा उसकी नजर उतारी। बहुत प्यारी लग रही हो, खुदा नजरे बद से बचाए। पेशानी पे बोसा भी सबत कर दिया। चलो तुम लोग गाड़ी में बैठो, हम आ रहे हैं। उमैर और अरकम एक साइड में खड़े न जाने क्या डिस्कस कर रहे थे। नायमा, महरीन और मिनाल तीनों बाहर आ गईं। चीकू और पिंकी भी बाहर दौड़ चुके थे। मम्मी, जुना आपी कहाँ हैं? चीकू ने अचानक कुछ याद आने पे ठहर कर पूछा। बेटा, वो अपने पापा के साथ इस्लामाबाद चले गए, नायमा ने पुचकार के बताया। लेकिन मिनाल का दिल अफसुर्दगी की तेज लहर में पल भर को डूब के उभरा। उसने पूरा हफ्ता बच्चों की शक्ल तक न देखी थी। वो दरवाजा बजा बजा कर थक के लौट गए, लेकिन वो अपनी जिद, अपनी हठधर्मी से 1 इंच पीछे न हटी। अपने ही ध्यानों की यूरिश में गुम वो गाड़ी का फ्रंट डोर खोल के बैठ गई, क्योंकि महरीन और नायमा को पीछे बैठना था। उनके साथ बच्चे थे, मगर वो अभी बैठी भी ना थी कि गाड़ी फर्राटे भरती गेट क्रॉस कर गई। मिनाल ने चौंक कर ड्राइविंग सीट पे मौजूद शख्स को देखा और फिर जैसे करंट छू गया। फराज सामने विंड स्क्रीन पर नजरें जमाए बहुत संजीदगी और महारत से गाड़ी को फुल स्पीड पे छोड़े हुए था। गाड़ी रोको, वो एकदम चीखी। मैं कह रही हूँ गाड़ी रोको, मुझे कहीं नहीं जाना, प्लीज स्टॉप इट, उसने चिल्लाकर कहते हुए फराज के कानों के पर्दे फाड़ने में कोई कसर न छोड़ी। फराज बुखारी, मैं आखिरी बार कह रही हूँ, गाड़ी रोको, वरना मैं गाड़ी से छलांग लगा दूंगी। उसने हैंडल पे हाथ जमा लिया था और फराज ने उसकी नाजुक कलाई को अपने मजबूत शिकंजे में जकड़ लिया। उसने यकदम डोर खोल दिया और फराज ने इतनी ही तेजी से ब्रेक पे पांव रख दिया। गाड़ी एक झटके से रुक गई। मेरा हाथ छोड़ो, वो इंतहाई अजनबी लग रही थी। छोड़ना होता तो बहुत पहले छोड़ देता। उसने मिनाल का दूसरा हाथ पीछे कर लिया। वो मुकम्मल उसके शिकंजे में आ चुकी थी। जिस मिनाल की तलाश में तुम निकले हो ना, वो 10 दिन पहले मर चुकी है। उसकी राख कुरेदोगे तो चिंगारियों के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। तुम्हारे अपने हाथ झुलस जाएंगे। मिनाल ने रुक कर तंजिया नजरों से उसे देखकर गुस्से से कहा। और जिस फराज की तुम्हें खबर थी, वो भी 10 दिन पहले मर चुका है। अब उसके पास नदामत की राख है। उस राख को कुरेदोगी तो नफरत और तंज के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। वो हकीकतन शर्मिंदा और नादिम दिखाई दे रहा था। मैं अब ख्वाहिशों के दयार से निकल आई हूँ। मुझे अब कुछ भी कुरेदने का इश्तियाक नहीं। प्लीज मेरे हाथ छोड़ो, उसने कहने के साथ हाथ छुड़ाने की कोशिश की, जो मुसलसल नाकाम हुई जा रही थी। मुझे अभी बहुत कुछ कहना है और तुम्हें बहुत कुछ सुनना है।
वो अपने अंदाज पे कायम था। मिनाल भड़क उठी। तुम कहने सुनने का कौन सा हक रखते हो? क्या अख्तियार है तुम्हारे पास? छोड़ो मेरा हाथ, छोड़ो, प्लीज बचाओ। वो लोगों को पुकारने लगी। उसका हिज़यानी अंदाज किसी तौर काबू न आया तो फराज का हाथ उठ गया। मिनाल डैशबोर्ड से जा टकराई और फिर गाड़ी में उसकी बुलंद हिचकियां गूंजने लगी। ये रोड काफी सुनसान था। मिनाल यूं ही डैशबोर्ड पे झुकी रोने का रिकॉर्ड तोड़ रही थी। फराज की नजर उसके लरसते कांपते वजूद पे पड़ी तो दिल पसीज गया। मिनाल, आई एम सॉरी, आई एम रियली सॉरी। जबरदस्ती खींचकर मजबूत बाहों में भर लिया था। मिनाल, मैं बहुत बुरा हूँ, इतना बुरा हूँ कि अब मुंह से माफी का लफ्ज भी अदा करने से कासिर हूँ, और वैसे भी अपने अमाल का एहतसाब करने बैठूं तो माफी का लफ्ज बहुत छोटा नजर आता है, और मुझे ये भी मालूम है कि मैं सजा का मुस्तहिक हूँ, इसीलिए मैं तुमसे अपनी सजा मांगना चाहता हूँ। तुम मुझे जो भी सजा दोगी मुझे कबूल है, लेकिन मिनाल, मुझे छोड़ देने की सजा कभी मत देना, वरना तुम्हारा राजी बेमौत मर जाएगा। फराज का हाथ उसके बालों को सहला रहा था। मिनाल अचानक रोते रोते चौंक गई। इतनी कुर्बत का एहसास हुआ तो फौरन दूर हो गई। गाड़ी में इतना रोमांटिक सीन कोई देख लेता तो? मैं खुला का नोटिस तुम्हें भिजवा चुकी हूँ, तुम्हारे इस्लामाबाद वाले घर में। वो कुछ देर पहले की बेख्तियारी पे खफत ज़दा थी। लहजे को पिघलने से रोकते हुए मजबूत करने की सही की। क्या? ये तुमने क्यों किया? फराज पूरी तरह चौंक गया। चेहरे पे हवाइयां उड़ने लगी थी। मैं तलाक लेना चाहती हूँ, क्योंकि सौतेली माँ बन के अब मैं थक चुकी हूँ, और यकीनन तुम भी मुझे बर्दाश्त करते करते उकता गए हो, इसलिए बेहतर है अभी से अपने रास्ते जुदा कर लें। लेकिन मिनाल, हम ऐसा नहीं कर सकते, वो बेबसी से बोला। क्यों? हम क्यों नहीं कर सकते? मिनाल ने तंज किया। क्योंकि हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, फराज ने आज बरमला कह दिया था। मिनाल ने अचानक उसकी आंखों में देखा तो ना चाहते हुए भी दिल पे उसकी आंखों ने अपनी मोहब्बत का साया डाल दिया। वो कितने ही लम्हे फराज को देखती रह गई। आज नजर आने वाला फराज सिर्फ फराज ही नहीं, उसका दोस्त, चाहने वाला राजी भी था, जिसकी आंखों में पछतावे, नदामत, माफी की तलब और मोहब्बत मौजूद थी। मिनाल के तमाम शिकवे 7 सालों की अजियत के बावजूद पल भर में मिट गए, फराज की आंखों में डूब गए। वो अपना हाथ थामते फराज को न रोक सकी, जो उसके हाथों को अपने मजबूत गर्म हाथों की हिद्दत बख्श रहा था। मिनाल, तुम बहुत अच्छी बेटी हो अपने माँ बाप की, तुम बहुत अच्छी साथी हो अपने दोस्तों की, तुम बहुत अच्छी बहन हो अपने भाइयों की, तुम बहुत अच्छी माँ हो अपने बच्चों की, लेकिन तुम बहुत अच्छी बीवी नहीं हो अपने शौहर की। तारीफ करते करते चेहरा ऊंचा किया तो चेहरे पे अफसोस था। वो हैरान रह गई। तुमने कभी लड़ झगड़ कर बीवियों की तरह अपना हक नहीं मांगा, तुमने कभी अपने हक में सफाई पेश नहीं की, तुमने कभी मेरे करीब आने की कोशिश नहीं की, तुम कभी बच्चों का बेडरूम छोड़कर मेरे बेडरूम में नहीं आई, तुमने हमेशा मुझे खुद से दूर रखा, मेरी तन्हाई को बांटा नहीं। ये एक शिकवा जो मुझे तुमसे ताउम्र रहेगा। क्या? वो बेसाख्ता कह उठी। तुमने मुझसे मोहब्बत करके छुपाई क्यों? पहले दिन कह दिया होता कि राजी, मुझे तुमसे मोहब्बत है। वो बहुत खफा लग रहा था। मिनाल की खिलखिलाहट बहुत बेसाख्ता थी और उसकी खिलखिलाहट की धूप में तमाम आंसू खुश्क हो गए। शिकवों के बादल छट गए। हेलो! पीछे हॉर्न पे हॉर्न और शोर सुनाई देने लगा। वो दोनों चौंक गए। मानी और जूनी उमैर की गाड़ी से उतरकर अपनी गाड़ी में आ गए थे। आई लव यू मम्मा, आई मिस यू मम्मा। वो आते ही मिनाल को प्यार करते हुए बेकरारी, उदासी का इजहार कर रहे थे। फराज ने पुरशौक नजरों से मिनाल को प्यार करते बच्चों को देखा। कितना बदकिस्मत हूं ना मैं, ना बच्चे मुझे इस तरह प्यार करते हैं और ना बच्चों की माँ मुझे इस तरह प्यार करने देती है। लहजे में हसरत उमक रही थी। मिनाल ने फख्र से गर्दन तान ली। देख लो, लोग हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं कि बाप को भी भूल जाते हैं। देख लूंगा तुम तीनों को, एक बार घर तो चलो। उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी। रफ्ता रफ्ता गाड़ियों का यह काफिला हंसते गुनगुनाते हुए रेस्टोरेंट की जानिब रवाना हुआ, जहां जूबिया अपने शौहर और बच्चों के हमरा पहले से मौजूद वेलकम कहने के लिए खड़ी थी। वो अमेरिका से 3 रोज पहले आई थी, लेकिन मिनाल को खबर न थी। मिनाल, तुमने अपना दिल साफ कर लिया ना? फराज होटल के अंदर जाने से पहले किसी खदशे के तहत पूछ रहा था। मेरा दिल मैला ही कब था, वो कदरे लापरवाही से बोली। और वो खुला का नोटिस? फराज ने आहिस्तगी से कहा। मिनाल बेसाख्ता हंस पड़ी। वो तुम्हें डराने का नोटिस था? यानी तुमने झूठ बोला? फराज को हैरत हुई।
ہاں جھوٹ بولا تھا، وہ دیرہ دلیری سے اعتراف کر رہی تھی۔ منال میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، وہ خفکی سے چیخا۔ تو میں کب کہہ رہی ہوں چھوڑو، منال کہتے ہوئے بچوں کا ہاتھ تھام کے اندر چل دی، جہاں فیملی ٹیبل کے بیچوں بیچ رکھے کیک پر چاکلیٹ سے منال بیگم جلی حروف میں لکھا ہوا تھا۔ آج منال کی سالگرہ تھی۔ عمیر اور ارقم نے اسے کمرے سے نکالنے کی خاطر نائمہ کے برتھ ڈے کا بہانہ کر دیا تھا، اور اب وہ کیک پہ لکھے نام کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی، کیونکہ صرف فراز ہی اس کو منال بیگم کہہ کر چھیڑتا تھا۔ سب نے باری باری گفٹ تھمائے، لیکن فراز خالی ہاتھ کھڑا تھا۔ میرا گفٹ؟ اس نے مڑ کر اپنے برابر کھڑے فراز کے سامنے ہتھیلی پھیلائی۔ آج کی ہے نا بیویوں والی بات۔ اس نے کوٹ کے اندرونی جیب سے چھوٹی سی ڈبیا نکالی اور انتہائی نفیس اور خوبصورت سی چین نکال کر اس کی گردن میں سجا دی۔ سب نے تالیوں کے درمیان اسے وش کیا۔ یہ گفٹ تو دنیا دکھاوے کے لیے ہے نا، دوسرا گفٹ بعد میں دوں گا، اس نے آہستگی سے کہا۔ بلیک ڈنر سوٹ میں ملبوس فراز اور گرین اور گولڈن کمبینیشن کے نفیس ڈریس میں ہلکے پھلکے میک اپ سے سجی منال، دونوں بچوں کی سنگت میں کھڑے وہ ایک مکمل کپل کی تصویر پیش کر رہے تھے۔ یہ ہوتی ہے مکمل فیملی، ارقم نے کہتے ہوئے اچانک تصویر بھی لے لی۔ او ہاں، مکمل فیملی سے یاد آیا، یہ تو تم نے بتایا ہی نہیں کہ زونی کو ایک اور بھائی کب دینے کا ارادہ ہے؟ فراز نے سچ مچ پل میں منال کے چھکے چھڑا دیے۔ وہ بوکھلا کے رہ گئی، جس پہ فراز کا ایک جاندار قہقہا پورے ہال کو ان کی طرف دیکھنے پہ مجبور کر گیا۔ آج شکموں کے بادل چھٹے تو وہ چاند سورج کی جوڑی کی طرح بہت واضح ہو گئے تھے۔ وہاں موجود سب نے دل ہی دل میں ان کی دائمی خوشیوں کی دعا کی تھی، اور دلوں سے شکوے اور کدورتیں دور ہونے پہ فراز اور منال دونوں ہی اپنے رب کے شکر گزار اور ممنون تھے۔ اب ان کی زندگی بہت سہل ہو چکی تھی۔ یہ ناول تو پہنچا اپنے اختتام تک۔ بہت جلد حاضر ہوتے ہیں کسی دوسرے ناول کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔